اسلام علیکم ناظرین و سامعین، یوگ ہوروسکوپ کی طرف سے خوش آمدید۔ آج ہم بات کریں گے کہ سات ستارہ مشتری یکم مئی 2024 سے اپنا گھر تبدیل کر رہا ہے۔ مشتری سات اکبر ستارہ ہے، یہ جب سات نظرات میں ہوتا ہے روپیہ پیسہ میں برکت لاتا ہے، لوگوں کے اندر خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے اور بگڑے ہوئے کام مکمل ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ مشتری برج کوس اور ہوت کا حاکم ستارہ ہے، جبکہ برج عقرب اور برج دلو والوں کو معاشی معاملات میں مدد دیتا ہے۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ مشتری کن کن بروج کو کیا کیا فائدہ دے گا۔ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں اور ہمارے لکھے ہوئے الفاظوں سے فائدہ اٹھائیں، اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں۔ یوگ ہوروسکوپ کو روزانہ دیکھیں۔ سعد اکبر ستارہ مشتری یکم مئی 2024 سے 14 مئی 2025 تک اپنا گھر تبدیل کرے گا۔ ہر برج کو مالی معاشی معاملات میں کیا کامیابیاں ملیں گی، اس کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ برج حمل ایریز، غیر متوقع ذرائع آمدن میں اضافہ ہوگا، مگر آپ نے بچت ضرور کرنی ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ بچت کام آئے گی۔ مئی کی سات تاریخیں یہ ہیں، ان کو نوٹ کر لیں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ 15 مئی سے دولت ایسے آئے گی جیسے کوئی خزانہ مل گیا ہو، مگر اللہ پاک کا شکر ادا کرنا نہ بھولیے اور عزیزوں کی مدد بھی کریں۔ اللہ پاک آپ کے رزق میں برکت دیں گے، اپنے لیے بھی کچھ ضرور بچائیں۔ نحس دنوں سے اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے، آمین۔ برج سور ٹورس، جن لوگوں کا وراثت کا کوئی مسئلہ چل رہا ہے یا کسی بھی مالیاتی ادارے سے قرضہ یا کوئی کلیم لینا ہے، وہ انشاءاللہ اس سال میں ملے گا۔ 13، 3، 26 اور 28 مئی کے قریب قریب رقم ملنے کی امید ہے۔ اپنی بچت کی حفاظت کریں، اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ کسی غریب کی مدد کریں، کسی کا دل نہ دکھائیں، عورتوں سے اچھا سلوک کریں۔ برج جوزا جیمینائے، مشتری یکم مئی 2024 سے 14 مئی 2025 تک آپ کو شراکتی کاروبار میں مدد دے گا، گھریلو ماحول میں استحکام لائے گا، شادی منگنی میں آپ کی مدد رہے گی۔ یہ سعد اکبر ستارہ ہے، آپ کے لیے ملازمت کاروبار میں ترقی کا باعث بن سکتا ہے۔ دعا ہے اللہ پاک آپ کو بہت ہی نعمتوں سے نوازیں، آمین سم آمین۔ برج سرطان کینسر، انشاءاللہ مشتری کی تبدیلی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ آپ نے اپنے مستقبل کے لیے کوئی بھی اچھی پلاننگ کرنی ہے، آپ کے تمام معاملات حل ہوں گے، صحت کے معاملات میں کوئی اچھا ڈاکٹر مل جائے گا، جو لوگ عرصہ سے بیمار ہیں ان کو شفا بھی ملے گی، بیرون ملک جانے میں آسانیاں ہوں گی، طالب علموں کے لیے اچھی خبریں ہوں گی۔ اللہ پاک آپ کی بہت زیادہ مدد فرمائیں، آپ کو صحت دیں اور مالی طور پر آپ کے خزانے بھر دیں، آمین سم آمین۔ برج اسد لیو، آپ کا ذاتی ستارہ شمس بھی 14 مئی تک شرف میں ہے اور یکم مئی سے مشتری بھی گھر تبدیل کرے گا، اور 14 مئی 2025 تک ایک سال کے لیے آپ کے دسویں گھر میں آ رہا ہے۔ لہٰذا مشتری اور شمس کی بہت سی سعد نظرات آپ کو ملیں گی۔ اللہ پاک آپ کے نصیب میں لکھے ہوئے تمام برکات سے آپ کو نوازیں گے، آپ کے دیرینہ مسائل حل ہونے کی طرف جائیں، اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائیں، آمین۔
برج سملہ ویرگو، یکم مئی 2024 سے مشتری، 14 مئی 2025 تک آپ کو خاندانی طور پر زمین کاشتکاری کے کاموں میں اور جائیداد کی خرید و فروخت کے کام کرنے والوں کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ شادی منگنی کرنے والوں کے لیے بھی آسانیاں لائے گا۔ 15 مئی سے 15 جون تک آپ کو معاشی طور پر کئی ایک کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ اللہ پاک آپ کے تمام معاملات میں مدد فرمائے اور مالی طور پر استحکام آئے۔ برج میزان لبرا، سعد اکبر ستارہ مشتری، آئندہ ایک سال کے لیے آپ کو بہن بھائیوں عزیزوں کے ساتھ کئی معاملات میں تعلقات بہتر کرنے میں آپ کی مدد کرے گا۔ صحت اور ملازمت کے مسائل بھی کم ہوں گے، کوئی اچھی ملازمت مل جائے گی، کچھ ایسے سفر کرنا پڑیں گے جو فائدہ مند ہوں گے۔ دعا ہے اللہ پاک آپ کے لیے بہت بہت آسانیاں پیدا کریں اور آپ کے مالی معاملات میں مدد فراہم کریں۔ آمین ثم آمین۔ برج عقرب اسکارپیو، مشتری آپ کا مالی ستارہ ہے، انشاءاللہ یکم مئی کے بعد ایک سال کے لیے آپ کی آمدن میں اضافہ کی توقع ہے۔ غیر متوقع کوئی انعام، لاٹری یا کہیں سے رقم مل سکتی ہے۔ بیرون ملک ملازمت یا سابقہ پھنسی ہوئی رقم مل سکتی ہے۔ زمین جائیداد کے کام میں برکت ملے گی، کسی پروجیکٹ کے کام میں کرنے کا موقع ملے گا، ناراضگیاں دور ہوں گی، اللہ پاک کی طرف سے کئی مسائل کو حل کرنے میں مدد ملے گی انشاءاللہ۔ برج کوس سیگٹیریس، مشتری آپ کا ذاتی ستارہ ہے، جبکہ زحل آپ کے مال و دولت میں ترقی لاتا ہے، مگر ہر وقت آپ کو زحل کی ناقص نظرات سے خبردار رہنا ہوگا۔ آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ زحل 30 جون سے 15 نومبر تک تقریباً 4.5 مہرجات میں رہے گا۔ اس دوران 10 اگست 25 اگست بھی محتاط رہیں، 15 دسمبر تا 31 دسمبر بھی کوئی غلطی نہ کریں، یہ تاریخیں نوٹ کر لیں۔ باقی اللہ پاک کی مدد آپ کے ساتھ صبح شام ہوتی ہے، بالکل نہ گھبرائیں، اپنے کام کریں، آج آپ کو ترقی ملے گی انشاءاللہ۔ برج جدی کیپریکون، جو لوگ آپ کو نقصان پہنچا رہے تھے، حسد کر رہے تھے، انشاءاللہ یکم مئی 2024 کے بعد اللہ پاک ان کو آپ سے دور کر دیں گے۔ آپ کے امیگریشن کے جو کام نامکمل تھے وہ بھی مکمل ہوں گے، مسائل کا حل نکلے گا، ترقی ہوگی، رکاوٹیں دور ہوں گی۔ اللہ پاک آپ کی بہت زیادہ مدد فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ برج دلف ایکویریس، مشتری آپ کا بھی مالی ستارہ ہے، یکم مئی کے بعد کچھ لوگوں کو اندرون ملک سفر سے بھی فوائد ملیں گے۔ 20 مئی سے 25 مئی تک کوئی اہم کامیابی مل سکتی ہے۔ عزیزوں دوستوں کی طرف سے کوئی اچھا مشورہ یا کاروباری تعاون میں مدد مل سکے گی۔ آپ کے لیے بہت سے ذرائع آمدن میسر آئیں گے انشاءاللہ۔ برج حوت پائسیس، آپ کو معلوم ہے کہ آپ اس وقت رکاوٹوں کی زد میں ہیں، مگر سات ستارہ مشتری آپ کی مدد کے لیے کچھ نہ کچھ اچھے اثرات اللہ پاک کے حکم سے لاتا ہے۔ آپ نے بھی زحل کی ناقص نظرات سے بچنا ہے، جو اللہ پاک نے آپ کے حق میں برکت لکھی ہوئی ہے وہ ضرور ملے گی، گزارا ہوتا رہے گا۔ کچھ لوگ اچھے دنوں میں بہت سے فوائد حاصل کریں گے، کوئی نئی ملازمت یا کسی چھوٹے کاروبار میں اضافہ ہوگا۔ 15 سے 25 مئی کے دوران کچھ کامیابیاں متوقع ہیں، کسی بزرگ سے اپنے لیے دعا کرائیں اور ہر جمعرات کو صدقہ ضرور دیں۔ دعا ہے اللہ پاک آپ کو حفظ و امان میں رکھیں، ہمیشہ خوش رہیں۔ آمین ثم آمین۔ شکریہ، اللہ حافظ۔